Praise the Lord. मैं Pastor Simon Carmen Coach in Temple of God Ministries and Principal TOG Theological Institute आपको Rejoicing Time live with Reverend Dr. Wilson Carmen में वेलकम कहता हूँ। आज Reverend Dr. Wilson Carmen ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू भाई साहब। Reverend Dr. Wilson Carmen जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन Temple of God Ministries and TOG TV हैं, उनको खुदा गुज़िश्ता 44 साल से अपनी खिदमत के लिए एज अ बाइबल टीचर सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लोहा पाकिस्तान की खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। उनके साथ खादम और सेल लीडर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप टीओजी टीवी को सब्सक्राइब करके उसके जरिए टीचिंग वर्शिप और सरमन्स के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप सिस्टमैटिक थियोलॉजी के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज इस हवाले से ये 181 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है क्रिस्टोलॉजी, न्यूमेटोलॉजी एंड एंजेलोलॉजी। और आज की टीचिंग होगी ज़करिया, अलिशबा एंड गैब्रियल। ज़करिया, अलिशबा और जब्राइल। आज की टीचिंग के हवाले से दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा सिस्टमैटिक थियोलॉजी में एंजेलोलॉजी के हवाले से मुकर्रब फरिश्ता जब्राइल का ज़करिया काहिन के पास आना और बखूर के मज़बा के पास खड़ा होना और यूहन्ना की पैदाइश के हवाले से ज़करिया को दुआ का जवाब बताना और यूहन्ना की खिदमत के हवाले से कि वो एलिया की रूह और कुव्वत में चलेगा, इसके बारे में बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा न्यूमेटोलॉजी के हवाले से यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का रूह कुदस से मसा होना जब मरियम अलिशबा के पास आई, इस रूहानी मुलाकात का बताएं और ज़करिया और अलिशबा ने एक ही नाम यूहन्ना बताया, इसके बारे में भी बताएं। नाज़रीन, हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी तिलमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालत के जवाबत का आगाज होगा। थैंक यू भाई साहब। बिलीवर्स, टेंपल गॉड की कलीसिया, बाइबल स्टूडेंट्स, पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे, फिर आज की डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। लूका की इंजील पहला बाब 13वीं आयत। मगर फरिश्ता ने उससे कहा, ए ज़करिया, खौफ न कर, क्योंकि तेरी दुआ सुन ली गई और तेरे लिए तेरी बीवी अलिशबा की बेटा होगा, तू उसका नाम यूहन्ना रखना। 16वीं आयत। और बहुत से बनी इसराइल को खुदामंद की तरफ जो उनका खुदा है फेरेगा और वो एलिया की रूह और कुव्वत में उसके आगे आगे चलेगा कि वालिदों के दिल औलाद की तरफ और नाफरमानों को रासबाजों की दानाई पर चलने की तरफ फेरे और खुदामंद के लिए एक मुस्तैद कौम तैयार करे। लूका की इंजील पहला बाब 24वीं आयत। इन दिनों के बाद उसकी बीवी अलिशबा हामला हुई और उसने 5 महीने तक अपने तई ये कहकर छिपाए रखा कि जब खुदा ने मेरी रसवाई लोगों में से दूर करने के लिए मुझ पर नजर की, उन दिनों में उसने मेरे लिए ऐसा किया। और 36वीं आयत। और देख, तेरी रिश्तेदार अलिशबा के भी बुढ़ापे में बेटा होने वाला है और अब उसको जो बांझ कहलाती है 6ठा महीना है, क्योंकि जो कौल खुदा की तरफ से है वो हरगिज बेतासीर ना होगा। लूका की इंजील पहला बाब 57 आयत। और अलिशबा के वज़े हमल का वक्त आ पहुंचा और उसके बेटा हुआ और उसके पड़ोसियों और रिश्तेदारों ने यह सुनकर कि खुदावंद ने उस पर बड़ी रहमत की है, उसके साथ खुशी मनाई। और 8वें दिन ऐसा हुआ कि वो लड़के का खतना करने आए और उसका नाम उसके बाप के नाम पर ज़करिया रखने लगे, मगर उसकी मां ने कहा नहीं, बल्कि उसका नाम यूहन्ना रखा जाए। और उन्होंने उससे कहा, तेरे कुंबे में किसी का यह नाम नहीं। और उन्होंने उसके बाप को इशारा किया कि तू उसका नाम क्या रखना चाहता है। उसने तख्ती मंगाकर यह लिखा कि उसका नाम यूहन्ना है और सब ने ताजुब किया। उसी दम उसका मुंह और जुबान खुल गई और वो बोलने खुदा की हम्द करने लगा। आमीन। बस सैमन बिलीवर्स, टेंपल ऑफ गॉड की कलीसिया, बाइबल स्टूडेंट, सिस्टमैटिक थियोलॉजी के हवाला से जो टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें क्रिस्टोलॉजी, न्यूमेटोलॉजी एंड एंजेलोलॉजी। आज की टीचिंग ज़करिया, अलिशबा एंड गैब्रियल। ज़करिया, अलिशबा और जब्राइल
آج بھی اینجلولوجی کے حوالہ سے کہ کس طریقے سے گیبریل زکریا کو اور الشبا کو آ کر میسج دیتا ہے، خدا کا پیغام دیتا ہے. یعنی ایک طرف نوجوان جو ان میریڈ کپل تھا، یوسف کے حوالہ سے، مریم کے حوالہ سے اور کرائسٹ کے تجسم کے حوالہ سے جبرائیل نے کس طرح مریم کو یہ گڈ نیوز دی. اور یہاں پر جان بیپٹسٹ جب پیدا ہونے جا رہا ہے تو بوڑھے لوگوں کے ذریعے سے بوڑھے لوگوں کو یہ گڈ نیوز دی گئی. یعنی زکریا کاہن جو خدا کی خدمت کرتا ہے اور اس کی بیوی الشبا، تو یہ کاہنوں کا خاندان یہ لاوی کے گھرانے سے ہے. اور جو یوسف اور مریم کے حوالہ سے تھا وہ یہودا کے گھرانے سے تھا. تو کرائسٹ ہاؤس آف ڈیوڈ سے پیدا ہو رہا ہے اور خدا تعالیٰ کا بیٹا جو ازل سے خدا کا بیٹا ہے، کلام خدا کا بیٹا مریم سے اس نے جسم لیا. اور جب یہاں پر جبرائیل زکریا کاہن کے پاس آ رہا ہے، الشبا کے پاس آ رہا ہے، تو یہ لاوی کا گھرانہ ہے جو کہانت کی خدمت سر انجام دے رہے ہیں. اور جبرائیل جب زکریا کے پاس آتا ہے تو ہمیں جو گیبریل کا رول یعنی اینجلولوجی کے اندر جب جبرائیل کو دیکھتے ہیں کہ کس اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر بھی وہ ڈینیل کے پاس آ کر دعا کا جواب ڈینیل کو دے رہا ہے، اور یہاں پر آ کر یوسف سے بات کرتا ہے، مریم سے بات کرتا ہے، زکریا سے بات کرتا ہے، الشبا سے بات کرتا ہے، تو ہمیں فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ آرک اینجل جبرائیل کا کیا رول آسمانوں پر اور یونیورس کے اندر اور مقدسوں کے بیچ کیا رول ہے. اور پھر سرافیم کروبیم خدا کے تخت کے چوگرد رہتے ہیں اور قدوس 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 کہتے رہتے ہیں، خدا کے تخت کو لے کر اڑتے، جیسا کہ حزقیل کی کتاب میں لکھا، اور مکاشوہ کی کتاب کے اندر بھی یہ چار جانداروں کے حوالہ سے جو کروبیم ہے قدوس قدوس کہتے رہتے ہیں. اس کے علاوہ گارڈین اینجل کے حوالہ سے بھی جو تعلیم دی کہ وہ مقدسوں کی آ کر خدمت کرتے ہیں، ان کو ٹھوکر کھانے سے بچاتے ہیں، ان کی پروٹیکشن کرتے ہیں. جبرائیل تو یہ کہتا ہے کہ خدا کی حضوری میں کھڑا رہتا ہوں، یعنی ڈے نائٹ خدا کی حضوری میں، یعنی وہ یہ بتا رہا ہے کہ یہ خدا کی طرف سے پیغام وہ لے کر آیا ہے. اور کیا پیغام تھا؟ گیبریل کا فنکشن ہمیں یہاں پر ہیکل کے اندر ملتا ہے، اور یہ بخور کے سونے کے مذبح کے اوپر جہاں بخور جلایا جاتا ہے ہولی پلیس میں شمعدان ملتا ہے، سونے کی میز کی روٹی، اور موسٹ ہولی پلیس کے اندر کووننٹ باکس. جب زکریا ہائی پریسٹ یہاں پر بخور کے مذبح کے اوپر آیا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ سین میں سے پیتل کے مذبح کے اوپر قربانیاں چڑھاتا ہوا، پیتل کے حوض پر اپنے پاؤں دھوتا ہوا، یعنی راس بازی کو پورا کرتا ہوا پاکیزگی کو، وہ اب آیا ہے تاکہ بخور کے مذبح کے پاس آئے. تو ہمیں ٹیبرنیکل کے حوالہ سے ہیکل کے اندر ورشپ کرنے کے میتھڈ پتہ ہونے چاہیے. اور زکریا کو یہ معلوم ہے بخور کے مذبح پر جب آ کر بخور جلایا جاتا ہے تو یہاں پر راس بازی اور پاکیزگی کو پورا کرنے کے بعد ہی آ کر بخور جلایا جاتا ہے. پیتل کا مذبح اور پیتل کا حوض یہ دونوں راس بازی اور پاکیزگی کی طرف ہمیں اشارہ کرتے ہیں. یعنی پیتل کا مذبح یہ رائچسنس کو، اور پیتل کے حوض پر پاؤں کو پانی سے دھونا یہ پاکیزگی کی طرف اشارہ کرتے ہیں. تو راس بازی اور پاکیزگی کے ساتھ ہی جا کر پھر ہولی پلیس کے اندر بخور کے مذبح کے پاس جا کر بخور جلایا جاتا ہے، اور باقی جماعت باہر وہ بھی دعا کر رہی ہوتی تھی، اور ان کو پتا ہوتا تھا کہ اس وقت بخور جلایا جا رہا ہے، کیونکہ بخور کا بادل اٹھتا تھا، اس کی سمیل خدا راحت انگیز خدا خوشبو لیتا تھا، اور جماعت باہر جانتی تھی کہ زکریا دعا کر رہا ہے قوم کے لیے بھی اپنے لیے بھی. تو یہ بخور کے مذبح کے اوپر ہائی پریسٹ کا ہونا ضروری ہوتا ہے. تو ہمیں جو زکریا ہائی پریسٹ کے حوالے سے معلوم ہونا چاہیے کہ اس نے کیا دعا کی، اور جبرائیل فرشتہ وہاں پر آ کر اس بخور کے مذبح کے دائنی طرف کھڑا ہو جاتا ہے، اور زکریا ڈر جاتا ہے، گھبرا جاتا ہے. تو زکریا کا گھبرانا یہ پتا چلتا ہے کہ یہاں پر اینجل کو اس نے فرسٹ ٹائم دیکھا ہے. اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر جب ہم ٹیبرنیکل کے اندر دیکھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں کہیں بھی اینجل کی اپیرنس نہیں ملتی. وہاں پر یہاں تو کروبیوں کی پکچر موسٹ ہولی پلیس میں ملتی ہے، اور پھر یہوہ بات کرتا تھا اس رحم گاہ سے، کووننٹ باکس سے بات کرتا تھا،
और हाई प्रीस्ट पर्दा के एक तरफ सारा साल खड़ा होता, जहां पर बखूर का मज़बा होता, उसके आगे पर्दा होता, या फिर साल में एक बार हारून हाई प्रीस्ट मोस्ट होली प्लेस में जाता। तो वहां हमें कहीं भी एंजल की अपीयरेंस नहीं मिलती, मगर यहां पर पास्टर साइमन बिलीवर्स बाइबल स्टूडेंट हमें एंजल की अपीयरेंस मिलती है, यानी मुकर्रम फरिश्ता गैब्रियल जब्राइल यहां पर आ रहा है। तो जब यहां पर इस मज़बा के ऊपर आ रहा है तो इसका मतलब है कि जब से टैबरनेकल बना है, खुदा के फरिश्ते इस टैबरनेकल के अंदर जहां जहां उनकी ड्यूटी होती थी आते थे। जैसे नदब अब्यू को टैबरनेकल के अंदर पीतल के मज़बा के ऊपर मारा गया, यानी वो हलाक हुए, तो इसका मतलब है वहां पर भी एंजल्स ने आकर उनको हलाक किया। तो वर्शिप के लिए और मज़बों के ऊपर उनका अमल दखल रहता था, क्योंकि इसीलिए तो यहां बखूर के मज़बा के ऊपर जब्राइल की हम अपीयरेंस देखते हैं कि जब्राइल नमूदार हुआ है। तो इसलिए हमारे पास जो तालीम ओल्ड टेस्टमेंट में न्यू टेस्टमेंट में मिलती है, हमें जब हम एंजल के हवाला से देख रहे हैं तो साथ ही साथ हम हाई प्रीस्ट की स्टडी को भी हमें मालूम होना चाहिए कि हाई प्रीस्ट जब कहानत करता है तो ये कुरा के जरिए से साल में 2 मरतबा इनकी ड्यूटी लगती है। और ये अबिया के फरीक का ये हाई प्रीस्ट था, और ये तबारीक की किताब के अंदर जब 24 काहिनों की चिट्ठियां डाली जाती हैं तो इतमर और अबिया के घरानों के जो फरीक होते थे वो ही खिदमत करते थे। ये कुरा के जरिए से हाई प्रीस्ट अपनी जिम्मेदारी को निभाता था। और जब हम क्राइस्ट की बर्थ की डेट को देखते हैं कि दिसंबर के अंदर पैदाइश हुई है, तो हम उससे पीछे 9 मंथ जाते हैं, और उससे पीछे हम 6 मंथ जो तो अबिया का फरीक जो जकरिया की डेट बनती है उससे क्राइस्ट की बर्थ तक। इसीलिए तो जब्राइल ने बताया कि अलिशबा का जो 6वां महीना है, और मरियम फिर वहां से जो ये टाइम चलता है 9 मंथ का। अबिया का फरीक जकरिया का है। जब हम उसकी डेट को लेते हैं तो फिर हमें दिसंबर तक क्राइस्ट की बर्थ की डेट मिल जाती है। हिस्ट्री के अंदर उनकी डेट जो है ये लिखी होती थी, और उसी के मुताबिक क्राइस्ट के उस 9 मंथ को काउंट करता है और फिर दिसंबर की डेट तक पहुंचते हैं। एक बड़ा क्वेश्चन जो लोगों के हाँ होता है, तो उसका आंसर इस लूका की इंजील पहले चैप्टर में जकरिया अबिया के फरीक से यहां से डेट जो है हमारे सामने आ जाती है। और जब जकरिया से ये बात करने आया है तो आप देखिए कि जब्राइल ने पहले जकरिया के पास आ रहा है, जॉन बैप्टिस्ट के हवाला से बात की जा रही है। और जब 6वां महीना अलिशबा को हो जाता है तो फिर मरियम के पास जब्राइल आता है। तो जॉन बैप्टिस्ट जो आया है ये क्राइस्ट से पहले आया है, मगर जब हम जॉन बैप्टिस्ट की प्रेयर देखते हैं, जॉन बैप्टिस्ट अपनी बाबत कहता है तो वो क्राइस्ट के हवाला से क्राइस्ट के ऑनर में कहता है कि वो मुझसे पहले था। तो जॉन बैप्टिस्ट आप देखिए कि वो अज़ल से क्राइस्ट की बात करता है कि वो मुझसे पहला था, हालांकि क्राइस्ट की बात जॉन बैप्टिस्ट के बाद होती है। यहां पर वाज़े हमें पता चल जाता है कि यूहन्ना क्राइस्ट से 6 मंथ जो पहले पैदा होता है, तो 6 मंथ बड़ा है, पर जॉन बैप्टिस्ट कहता है कि क्राइस्ट मुझसे पहले था। यहां पर जकरिया, हाई प्रीस्ट और जब्राइल के हवाला से बात की जा रही है कि कहानत के हवाला से एंजल्स का कितना अमल दखल है कि वो टैबरनेकल के अंदर आते हैं, जबकि टैबरनेकल के अंदर सिर्फ प्रीस्ट और हाई प्रीस्ट यहां पर मोस्ट होली प्लेस और होली प्लेस में आ सकते हैं, और लावी वहां पर खिदमत करते हैं। यानी लावी का घराना जो है हैकल के अंदर टैबरनेकल के अंदर खिदमत करता था। जब जकरिया हाई प्रीस्ट अबिया का फरीक यहां खिदमत कर रहा है तो हम एंजल्स को देख रहे हैं। तो एंजल्स तो किसी फिरके से नहीं है, तो इसका मतलब है कि मुकर्रम फरिश्ता जब्राइल जो यहां पर आया है उसके लिए कोई पाबंदी यहां पर नहीं है। वो बखूर के इस मज़बा के पास आया है और आकर उसने जकरिया से कहा कि तेरी दुआ सुन ली गई है। यानी वो आसमानों से आया है, खुदा के हजूर खड़ा रहता है, तो वो तो रियल टैबरनेकल के अंदर है, रियल हैकल के अंदर है, आसमानी हैकल के अंदर खिदमत गुजारी का काम करता है। यानी इसका मतलब है कि जब्राइल वहां पर जो बखूर के मज़बा के ऊपर नीचे जाहिर हो रहा है, तो वहां भी आसमान पर ये बखूर के मज़बा के पास खुदा के हजूर खड़ा रहता है ताकि दुआओं के जवाब लेकर वो नीचे आए। और जब मोस्ट होली प्लेस में देखते हैं तो मोस्ट होली प्लेस के अंदर हमें क्रोबियों की सूरतें मिलती हैं,
जो अपने परों को कफारा गाह के ऊपर फैलाए हुए होते हैं। तो जब्राइल जो है ये मुकर्रर फरिश्ता है, जबकि मोस्ट होली प्लेस के अंदर हमें क्रोबीम मिलते हैं। तो जब आसमान के अंदर देखें तो खुदा के तख्त के पास हमें क्रोबीम मिलते हैं, सराफीम मिलते हैं। तो जब हम मुकर्रर फरिश्तों की बात करेंगे तो जब्राइल, माइकाइल और दीगर जितने भी मुकर्रर फरिश्ते हैं उनकी ड्यूटी यूनिवर्स के अंदर जहां जहां खुदा लगाता है, पर जब्राइल की ड्यूटी जो हेमली बखूर के मज़बा के पास है, ये वहां पर खड़ा रहता है ताकि दुआओं का जवाब नीचे लेकर आए। डैनियल के पास भी दुआ का जवाब लेकर आया और इसी तरह ये दुआ का जवाब लेकर जकरिया के पास आता है। और जब ये मरियम के पास आता है तो मरियम भी छुटकारे की मुंतज़िर थी, उसको भी आकर उसने आंसर दिया कि क्राइस्ट खुदा का बेटा वो मरियम के बदन से तजस्सुम लेगा। यानी जब्राइल खुदा के पैगाम को, दुआओं के जवाब को लेकर वो मुकद्दसों के पास आता है, खादमों के पास, रसूलों, नबियों के पास हमें मिलता है। तो जब जकरिया के पास आया है तो इस हाई प्रीस्ट के पास आया है जो बखूर के मज़बा के पास हमें खिदमत करता दिखता है, जकरिया हाई प्रीस्ट। तो वहां पर ये जब्राइल का फरिश्ता का आना, ये जो हमें पूरी बाइबल के अंदर इस वाकया के अंदर जकरिया की दुआ के जवाब के अंदर मिलता है। तो इसका मतलब है हेवन के अंदर भी वो खुदा के हुजूर इसी मज़बा के पास वो खड़ा रहता है। तो गोया मोस्ट होली प्लेस के अंदर मुकर्रर फरिश्ते नहीं है, वहां क्रोबीम है। इसी तरह खुदा का तख्त जो आसमान पर है वहां हमें क्रोबीम मिलते हैं। और जो जब्राइल का किरदार है वो खुदा के हुजूर आसमानी जो हैकल है, आसमानी मक़दस, वहां बखूर के मज़बे पर इसकी ड्यूटी है। इसलिए हमें जमीन के ऊपर ये दुआ का जवाब देता है। और दुआ का जवाब देने के लिए ये टैबरनेकल के अंदर, ये हैकल के अंदर जकरिया के पास आया है। और जकरिया इस सारी एंजेलॉलॉजी के हवाला से जो जब्राइल की मिनिस्ट्री है ये वाकिफ नहीं था, वो काहिनों की मिनिस्ट्री के हवाला से तो वाकिफ था कि काहिन जो है ये बेऐब होते हैं, सर से लेके पांव तक इनका कोई हिस्सा एबनॉर्मल नहीं होता। कोई गूंगा, बहरा, लंगड़ा वो हाई प्रीस्ट नहीं हो सकता। बिल्कुल परफेक्ट लोग जो थे खिदमत से अंजाम देते थे। यहां पर रासबाज पाक शख्स वो भी हाई प्रीस्ट या प्रीस्ट दाखिल हो सकता है। और एक दफा उजिया बादशाह यहां पर दाखिल हो गया और उसने कहा कि मैं बखूर जलाऊंगा, और काहिनों ने उसे मना किया, कहानत तेरे पास नहीं है और तू यहूदा का बादशाह, तू दाखिल नहीं हो सकता। मगर वो जबरदस्ती गया और लिखा है कि जो ही वो बखूर जलाने लगा उसके माथे पे कोड निकल आया, यानी बताया गया उसको कि तू कोड़ी है, तूने गुनाह किया है और ये गुनाह उसके माथे के ऊपर आया है। उस माथे के ऊपर तो हाई प्रीस्ट ने ताज पहना होता था कि खुदा के लिए मुकद्दस, तो माथे के ऊपर ये कोड निकला है कि तू मुकद्दस नहीं है, यहां पर तेरा काम बखूर जलाना नहीं है। तो फिर 80 काहिनों ने धक्के देकर उजिया को बाहर निकाल दिया। और फिर एक दफा यहां पर योआब के हवाला से भी, जब योआब से गलती होती है तो सुलेमान के डर से कि सुलेमान उसको मार देगा, तो वो टैबरनेकल के अंदर योआब दाखिल हो जाता है और जाकर बखूर के मज़बा के सींग पकड़ लेता है। तो सुलेमान कहता है कि इसको अंदर ही मार दिया जाए। जबकि एक शख्स लिखा है उससे भी गलती सरजद होती है तो वो पीतल के मज़बा के सींग पकड़ लेता है तो बच जाता है। वो सहन के अंदर है, वो रिपेंटेंस की बात है। पर योआब चूंकि रासबाज पाक नहीं था, एक तो उसने कसूर किया था, इसने जाकर बखूर के मज़बे के सींग पकड़ लिए तो वहां हलाक हुआ। तो मानी यह है कि बखूर के मज़बा के ऊपर रासबाज पाक हाई प्रीस्ट जो है वो बखूर जलाता है। और यहां पर जब्राइल आकर खड़ा हुआ है क्योंकि वो भी आसमानी मकामों पर पाकीज़गी के अंदर खुदा के हुजूर सदा खड़ा रहता है। ऐसे जब्राइल का यहां पर आना यह निशानदेही होती है कि खुदा इस मज़बा पर उनको आने देता है जो खुदा के हुजूर खड़े होते हैं। तो यहां जकरिया जो था बूढ़ा तो था, मगर ये कंप्लीट रासबाजी पाकीज़गी को पूरा करने के बाद ये बखूर के मज़बा पर आया है और जिस्मानी तौर पर भी ये बेऐब था। मगर बाद में हमें जब ये जब्राइल की उस बात को यकीन नहीं करता तो जब्राइल कहा कि तूने मेरी बात का यकीन नहीं किया है, इसलिए जब तक यूहन्ना पैदा ना हो ले तू कुछ नहीं बोल सकेगा, यानी गूंगा ही रहेगा। तो वो गूंगा होने की हैसियत में फिर उसने खिदमत सर अंजाम दी
جب تک اس کی خدمت کا پیریڈ پورا نہ ہو گیا. تو یہاں ہمیں ملتا ہے کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں شریعت کے اندر گونگا ہائی پریسٹ سروس کر ہی نہیں سکتا تھا. تو آپ یہاں دیکھیے کہ زکریا جو ہے گونگا ہو گیا ہے تو بھی یہاں پر اس نے سروس کی جب تک اس کا پیریڈ جو ڈوریشن تھا خدمت کا وہ پورا نہ ہو گیا. تو پھر یہ کیوں یہاں پر ہمیں ملتا ہے کہ گونگا رہ کر اس نے خدمت سر انجام دی ہے؟ اس کا دو ریزن ہے. پہلی بات تو یہ ریزن ہے کہ یہاں شریعت کا دور ختم ہونے جا رہا ہے، اور دوسری بات یہاں پر جو زکریا گونگا ہے پر یہ جسمانی طور پر گونگا نہیں تھا. اس کو اگر یہ گونگا ہوا ہے تو اس نے فرشتے کی بات کا یقین نہیں کیا. اور پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ فرشتہ جب یہ کہہ رہا ہے کہ تو نے میری بات کا یقین نہیں کیا لہذا تو گونگا رہے گا، تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح جبرائیل فوراً کہہ سکتا ہے کہ تو گونگا ہی رہے گا. اس کا مطلب ہے خدا کے ساتھ جبرائیل کا اتنا رابطہ ہے، اتنا تعلق ہے کہ وہ آسمانوں پر ہو، زمین کے اوپر ہو، ہیکل میں ہو، ٹیبرنیکل کے اندر ہو، جہاں کہیں ہوگا خدا کے ساتھ کتنی کمیونیکیشن، اور وہ فوراً خدا سے جواب لے کر اسی وقت ڈیلیور کر رہا ہے کہ تو اب گونگا رہے گا. اس کا مطلب ہے کہ جبرائیل سدا ہمیشہ ہی خدا کی بارگاہ میں کھڑا رہتا ہے، چاہے وہ اس ہیکل کے اندر تھا چاہے آسمانی ہیکل کے اندر تھا، تو وہ خدا کی حضوری میں کھڑا رہتا. اور یہ بھی یہاں پر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جب وہ موسٹ ہولی پلیس کے اندر خدا یہوہ بات کرتا ہے تو ہائی پریسٹ اگر ہولی پلیس میں بھی ہو تو وہاں پر بھی خدا کی آواز کو سنتا تھا. تو یہاں پر جبرائیل جب اس مذبح پر ہے اور بات کر رہا ہے زکریا سے تو اس کا مطلب ہے یہاں پر یہوہ موسٹ ہولی پلیس میں بولا ہے، اور فوراً جبرائیل نے جواب لے کر وہاں پر اس کو دیا ہے. پہلے تو اس کو یہ گڈ نیوز دی کہ تیری دعا سن لی گئی، اور جب اس نے یقین نہیں کیا تو اس کو فوراً کہا کہ تو گونگا ہو جائے گا. پہلے تو وہ آسمانوں سے جواب لے کے آیا، جب یہ کہا کہ تو گونگا رہے گا اس وقت تک، تو اس کا مطلب ہے پھر ہیکل جو زمین پر تھی وہاں پر یہوہ بات کر رہا ہے موسٹ ہولی پلیس میں، اور ہولی پلیس کے اندر زکریا اور جبرائیل وہاں کھڑے ہیں. تو جبرائیل اس بات کو سن رہا ہے جبکہ زکریا کو وہ آواز نہیں آ رہی. تو اس قدر کمیونیکیشن آپ دیکھیں کہ کس طرح جبرائیل کی ہے. کاش زکریا بھی اسی جگہ پر خدا کی آواز کو سن لیتا، پر وہ بخور کے مذبح کے پاس کھڑا ہے اور بخور جلانے کے لیے کھڑا ہے، اور خدا نے بات کی پر جبرائیل سے، یعنی خدا جس سے بھی بات کرتا ہے اس کو پتا ہونا چاہیے کہ خدا بات کر رہا ہے. آج خدا ہولی اسپرٹ کے ذریعے سے، خادموں کے ذریعے سے، کلام کے ذریعے سے، مقدسوں سے بات کرتا ہے، تو ایک ایماندار کو پتا ہونا چاہیے کہ خدا مجھ سے بولا ہے اور وہ اسی کے مطابق زندگی بسر کرے اور خدا کی بات کا یقین کرے، خدا کی باتوں پر ایمان لانے والا بنے. تو زکریا کے حوالہ سے جو جبرائیل اور زکریا کے حوالہ سے یہاں میں بیان کر رہا ہوں، تو یہ ڈیٹیل جاننا بڑا ضروری ہے کہ لاویوں کے گھرانے میں سے ہائی پریسٹ جو ابیا کے فریق کا زکریا ہے، یہ بخور کے مذبح پر بخور اس نے جلایا ہے اور آسمانوں سے جبرائیل آیا ہے. اس کا مطلب ہے اس مذبح پر جب قوم کے لیے دعا کی تو جبرائیل نے اسرائیل کے چھٹکارے کے لیے بھی دعا کی ہے، اور خدا نے اس کی دعا کو سن کر جس طرح مریم کے پاس جبرائیل آیا اور کرائسٹ خدا کا بیٹا مسیح اس نے وہاں جسم لیا، اسی طرح جبرائیل نے آ کر زکریا سے کلام کیا تاکہ زکریا کو بتائے کہ خدا نے جو نجات کا بندوبست کیا ہے. یہ زکریا اپنی دعا کے اندر یہ کہتا تھا، اور اس نے اپنے لیے بھی یہ دعا کی کہ خدا مجھے بیٹا دے، اور یقیناً اس نے یہ دعا کی کہ اگر تو مجھے فرزند بخشے گا تو وہ تیرے گھر کے اندر خدمت کرے گا، جس طرح حنا نے دعا کی تھی کہ تو مجھے فرزند عطا کر، وہ میں تیری چوکھٹ پہ لے آؤں گی، تیری خدمت پہ لے آؤں گی. تو وہ ٹیبرنیکل کے اندر لے آئی تھی. اسی طرح زکریا نے بھی یہی دعا کی، اور خدا نے آسمان سے جبرائیل کو بھیجا اور بڑھاپے کے اندر آ کر اس کو گڈ نیوز بخشی گئی کہ تجھے خوشی اور خرمی ہوگی، اور لوگ یہ سن کر خوش ہوں گے کہ خدا نے زکریا کو بیٹا عطا کیا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب پھر جان بیپٹسٹ کی خدمت شروع ہوتی ہے تو وہ جنگلوں کے اندر پروان چڑھتا ہے، جس طرح ایک نذیر کی پرورش ہوتی ہے، وہ اپنے سر پہ اس طرح پھرنے نہیں دیتا، اور نہ ہی کوئی شراب اور نہ کوئی انگور کھاتا ہے. تو وہ جنگلوں کے اندر رہا، اور یہی آ کر جبرائیل نے زکریا سے کہا
کہ تیرے بیٹا ہوگا تو اس کا نام یوحنا رکھنا. اور پھر آگے کہا گیا کہ وہ ایلیا کی روح اور قوت میں اس کے آگے آگے چلے گا اور والدوں کا دل اولاد کی طرف پھیرے گا اور خدا کے لیے ایک مستعد قوم تیار کرے گا. اور جب ہم دیکھتے ہیں تو خدا کے لیے مستعد قوم تو تیار نہیں ہوئی مگر ایلیا کی خدمت کے اندر آیا. اس کا مطلب ہے کہ یہ مستعد قوم تیار کرنے کا ذمہ جان بیپٹسٹ کے سپرد تھا. تو اس نے قوم کو تیار, پوری قوم کو تو تیار نہ کر سکا, پر قوم کا کچھ حصہ ضرور تیار ہوا کہ وہ بیابان میں آ کر اس سے بپتسمہ لیتے, توبہ کرتے, نجات پاتے اور لوگ اس کو نبی ماننے لگے. تو بھی ساری قوم نے اس کو نبی نہیں مانا, پر تو بھی وہ اس سے ڈرتے تھے, اس کو نبی مانتے تھے. تو پھر ایلیا کی روح اور قوت کے اندر جبرائیل نے یہ جو بتایا ہے, اس کا مطلب ہے کہ جو ایلیا کی منسٹری ہے وہ جان بیپٹسٹ کے اندر آئی ہے, اور جان بیپٹسٹ کے اندر جو منسٹری آئی ایلیا کی, تو ایلیا کی خدمت ایلیا کے دور کے اندر منسٹری آئی. پھر جان بیپٹسٹ کے اندر وہ ایلیا کی روح اور قوت میں آگے بڑھا, یعنی ایلیا کی منسٹری جان بیپٹسٹ کے اندر آئی. پھر آگے چل کر کرائسٹ کے آنے سے پہلے یہ منسٹری پھر ایلیا کی منسٹری آئے گی, تو اس وقت اسرائیل کی ساری قوم مکمل طور پر تیار ہوگی. یہی جان بیپٹسٹ کے حوالہ سے کہا گیا کہ وہ ایک مستعد قوم کو تیار کرے گا, اور یہی اس کے حوالہ سے لکھا ہے کہ بیابان میں پکارنے والے کی آواز, جو اونچا ہے نیچا کیا جائے, جو نیچا ہے اونچا, یعنی وہ راستہ ہموار کرنے کے لیے آیا کرائسٹ سے آنے سے پیشتر. تو یہ جو جبرائیل نے آ کر ایلیا کے حوالہ سے, جان بیپٹسٹ کے حوالہ سے یہ بات کہی ہے, یہ زکریا ہائی پریسٹ کو کہی ہے کہ اس کا نام یوحنا رکھنا. اس کو یہ نہیں کہا گیا کہ اس کا نام ایلیا رکھنا, پر یہ کہا کہ اس کا نام یوحنا رکھنا, یہ ایلیا کی روح اور قوت میں چلے گا. تو ہمیں جان بیپٹسٹ کے حوالہ سے جب جان بیپٹسٹ کی پوری منسٹری کو دیکھیں تو اس کے اندر ہمیں ایلیا کی منسٹری کی جھلک نظر آئے اور نظر آنی چاہیے, جس کے اوپر میں مکمل وضاحت آئندہ کروں گا. مگر یہاں پر زکریا اور جو گیبریل کے حوالہ سے بات چیت ہو رہی ہے کہ گیبریل یہاں پر ہیکل کے اندر بخور کے مذبح کے اوپر پہلی دفعہ دیکھا گیا ہے. پورے اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ٹیبرنیکل کے اندر, ہیکل کے اندر کہیں ہمیں دکھتا نہیں ہے, پر بخور کے مذبح پر یہ زکریا کو آ کر ملتا ہے اور زکریا سے بات کرتا ہے کہ تیری دعا سن لی گئی. اور وہ جواب جو خدا کی طرف سے تھا, جو ایلیا کی منسٹری کا جان بیپٹسٹ کے اندر, وہ واضح واضح زکریا کو بتا دیا. اور زکریا نے کہا میں کیسے یہ جانوں, میں تو بوڑھا ہوں, بزرگ ہوں. تو اس نے کہا کہ خدا کی حضوری میں کھڑا رہتا ہوں. تو اس نے کہا ایسا ہی ہوگا, مگر چونکہ تو نے یقین نہیں کیا تو جب تک یہ بچہ پیدا نہ ہو تو گونگا ہی رہے گا. تو یہ اس وقت تک گونگا ہی رہا تاکہ وہ بات جو ایلیا کی منسٹری کے حوالہ سے ہے, وہ زکریا چونکہ یقین نہیں کر رہا, ایسا نہ ہو کہ باہر جا کر بھی یہ اس طرح کی کم اعتقادی کی باتیں کرے. تو خدا کے پروگرام کو لینا, قبول کرنا, پریچ کرنا, بتانا, یہ اعتقاد کے اندر بھروسے والے ہی خدا کے خادم کر سکتے ہیں, اور کم اعتقاد والے خادم دوسروں کو کم اعتقادی کے اندر لے کے جاتے ہیں. اس لیے خدمت کرنے والے پاسٹر, مبشر, رسول, نبی, سپاہی, استاد سبھی ایمان کے اندر خدمت کرے اور ایمان ہی کی تعلیم پر لوگوں کو کھڑا کرنے والے ہوں. اور اگر کوئی کم اعتقادی کا باعث بنتا ہے اپنے لیے بھی کسی دوسرے کے لیے بھی, خدا ایسے خادموں کو موقع نہیں دیتا. زکریا کو یہ جب پیغام دیا گیا تو یہاں سے ہم بہت سے لیسن سیکھ سکتے ہیں کہ گیبریل اینجل کس طریقے سے, یہ مقرر فرشتہ آرک اینجل کس طرح ذمہ داری کو پورا کرتا ہے اور خدا کے جواب کو آسمانوں سے اس مقدس سے لیتا ہے, اور زمین پر اس مقدس میں بھی خدا اس سے بات کرتا ہے. تو خدا اپنے خادموں سے جہاں کہیں بھی ہو, ڈے نائٹ, جہاں کہیں اٹھتے بیٹھتے ہوں, خدا ہم سے بات کرے. لوگوں کی ترقی کے لیے جو ذمہ داری خادموں کو دی جاتی ہے اس کو سر انجام دینے والے بنے. تو یہ زکریا کے حوالہ سے جو بات اس کو کہی گئی, اور زکریا پھر گونگا ہی رہا, مگر اس نے اس بات کو جان لیا کہ یوحنا پیدا ہوگا. اور جب وہ اپنے گھر جاتا ہے تو پھر خدا اس کی بیوی الشبہ کو برکت دیتا ہے. اور پھر مقرر فرشتہ جب جبرائیل مریم کے پاس جاتا ہے تو مریم کو یہی کہتا ہے کہ تیری رشتہ دار الشبہ جو 6واں مہینہ ہے اس کو وہ بانجھ تھی,
تو مریم کو یہ پتا چل جاتا ہے کہ الشبہ کے بھی بیبی ہونے والا ہے. پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے مریم جب الشبہ کے پاس جاتی ہے تو اگلے سوال کے اندر یہ پوچھا گیا تو میں اس میں اس بات کا جواب دوں گا, مگر پاسٹر سائمن بلیورز بائبل اسٹوڈنٹ ہمیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ کس طریقے سے ہولی اسپرٹ ورک کر رہا ہے, کس طریقے سے اینجلز ورک کر رہے ہیں, کس طرح کرائسٹ کی ذات کو جاننا ہے, کس طرح کرائسٹ کے لیے جان بیپٹسٹ کو پہلے بھیجا گیا ہے. خدا نے اپنے بندہ کو, رسول کو, خادم کو, جان بیپٹسٹ کو, جس کا ملاکی کی کتاب کے اندر ذکر ہے, پہلے ہی سے بتا دیا نبی کے ذریعے سے. اور اب اینجل آ کر, تو یہاں پر آ کر جبرائیل نے آ کر واضح پیغام زکریا کو دیا ہے. تو زکریا ہائی پریسٹ یہ بھی دیکھیں کہ وہ بڑھاپے کے اندر کہانت کر رہا ہے. تو ہمارے پاس بات واضح ہو جاتی ہے کہ ایک کاہن جو ہے مرتے دم تک وہ خدا کا ہائی پریسٹ ہوتا ہے, خدا کی خدمت کرتا رہتا ہے. اس لیے اس دنیا کے اندر بھی جب خدمت خادم کو دی گئی ہے تو وہ اپنے بڑھاپے تک ہر دن اس کا ہر وقت خدا کے ساتھ گزرے, اس کی گواہی دینے والا ہو, اس کی ورشپ کرنے والا ہو. اور خدا دیانتدار خادموں کو خدمت سونپتا ہے. اگر ان کے اندر کم اعتقادی آتی بھی ہے تو ان کو روک دیتا ہے تاکہ زکریا کی طرح وہ گونگے ہو جائیں, یعنی بات نہ کرے. مگر جب ایمان والے خادم ہوتے ہیں تو وہ روح جیتے کا باعث بنتے ہیں. اس لیے ہمیں اپنی زندگی کے اوپر غور کرنا ہے. تو جان بیپٹسٹ کا جو پیدا ہونا ہے, اس میں جو سمری ہے یہ زکریا کی پریئر کے جواب میں کہ وہ اسرائیل کے چھٹکارے کا منتظر تھا اور دعا کرتا تھا اپنے گھرانے کے لیے بھی, اپنے لیے بھی, قوم کے لیے بھی. ایسوں کو خدا چنتا ہے اور اپنے لیے استعمال کرتا ہے. اور جیسا میں نے بتایا کہ پھر الشبہ حاملہ ہوتی ہے, مگر پہلے جب زکریا سے بات جبرائیل کر رہا ہے تو اس میں وہ بتا دیتا ہے کہ یونا جو پیدا ہوگا, جان بیپٹسٹ جو پیدا ہوگا, وہ ماں کے رحم ہی سے روح القدس سے بچ جائے گا. تو آپ دیکھیے کہ نیمٹولوجی کے حوالہ سے کہ ہولی اسپرٹ کا جو ذکر ہو رہا ہے, آج تو جب ایماندار جو مسیح کے سامنے توبہ کرتا ہے, ریپینٹ کرتا ہے, نجات پاتا ہے, ہولی اسپرٹ اس کو انعام میں دیا جاتا ہے. مگر جان بیپٹسٹ کے حوالہ سے جبرائیل نے بتا دیا کہ اپنی ماں کے رحم کے اندر یہ روح القدس سے بھر جائے گا. مریم کے پاس جب کرائسٹ کلام خدا وہ تجسم لیتا ہے, وہ تو الوہیت خدا کا بیٹا جنم لے رہا ہے, یعنی اس نے جسم لیا. اور یہاں پر الشبہ کے حوالہ سے بات ہو رہی ہے کہ وہ بچہ ماں کے رحم ہی میں. تو آپ دیکھیے کہ وہ جب جان بیپٹسٹ ماں کے رحم ہی کے اندر ہے, ابھی اس کی برتھ نہیں ہوئی, تو وہ تو اس وقت روح القدس سے بھر گیا. تو روح القدس کا کام کرائسٹ کے حوالہ سے دیکھتے ہیں تو اس کا کنسیو ہونا ہی ہولی اسپرٹ کی وجہ سے ہے. جب ہم جان بیپٹسٹ کے حوالہ سے دیکھتے ہیں تو وہ ماں کے بدن میں ہی روح القدس سے بھر جاتا ہے. تو ہولی اسپرٹ کا فنکشن ساری دنیا کے اندر خدا کا روح پھیلا ہوا ہے. جس طرح ایک ایئر ہوا جو ہر وقت ہر جگہ پر موجود ہوتی ہے, یعنی یہاں اس وقت بھی اس ٹیوجی چینل میں جب ہم بات کر رہے ہیں یہاں بھی ایئر ہے اور امریکہ میں بھی ایئر ہے, ہر جگہ ہوا ہمیں ملتی ہے. تو اسی طرح جب ہم نیوما کہتے ہیں, نیمٹولوجی کے اندر نیوما ورڈ اس کا مطلب ہے اسپرٹ یا ونڈ, ہوا. ونڈ کا مطلب ہی ہوا ہے. تو یہ ایسی ونڈ ہے, ہولی اسپرٹ ہر جگہ پر موجود ہے, جس طرح ہوا ہر جگہ موجود ہوتی ہے. اس لیے جب خدا کے حوالہ سے بات کرتے ہیں تو پالوس رسول کہتا ہے کہ وہ ہر جگہ موجود ہے. اعمال کی کتاب میں لکھتا ہے اسی میں ہم چلتے پھرتے اور موجود ہے, یعنی ہر جگہ میں آپ ایماندار ساری کائنات یونیورس خدا ہی کے اندر ہے, اسی میں ہم چلتے پھرتے موجود ہے. اسی طرح ہولی اسپرٹ, تو ہولی اسپرٹ جب ہولی اسپرٹ انوائنٹ کرتا ہے تو وہ ماں کے رحم ہی کے اندر وہ ہر جگہ پر موجود ہے, ہر ایج کے بندے کو مسا کر سکتا ہے اور کرتا آیا ہے. مگر نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر جب ہولی اسپرٹ کا آفس ہے تو نیمٹولوجی کے حوالے سے بلیور ہمیں پتا ہونا چاہیے اب روح القدس اس کو مسا کرے گا جو مسیح کو قبول کرتا ہے, اس کے لیے روح القدس بھیجا گیا ہے. پر جب جان بیپٹسٹ کے حوالہ سے بات کرتے ہیں تو وہ تو خدا نے پہلے ہی سے جبرائیل کو کہہ دیا کہ وہ ماں کے بدن ہی کے اندر روح القدس سے معمور ہو جائے گا. تو یہ الشبہ کے حوالہ سے بھی کہ وہ روح القدس سے بھر گئی, اور جان بیپٹسٹ کے حوالہ سے بھی
تو یہ شخصیتیں جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں نیمٹولوجی کے حوالہ سے, اینجلولوجی کے حوالہ سے اور کرسٹولوجی کے حوالہ سے, ایک ایک کریکٹر کا ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ کس طریقے سے اینجلز کی خدمت ہے, کس طریقے سے یہودا کے گھرانے کی خدمت, کس طریقے سے لاویوں کے گھرانے کی خدمت, کس طریقے سے جان بیپٹسٹ کی خدمت کا آغاز ہوتا ہے, کن کن دور کے اندر, اور کیسے ایلیا کی خدمت. تو یہ ہر ایک بات ہمیں مکمل طور پر ادراک اس کا ہونا چاہیے. تو بلیورز زکریا اور جبرائیل کے حوالہ سے جو بات کی گئی, پھر جب جبرائیل مریم سے کہتا ہے کہ تیری رشتہ دار کے 6واں مہینہ ہے, یعنی اس کو ان سب منتھ کا پتا ہے, یعنی خدا کے فرشتے ہر طرح سے ایمانداروں کی حفاظت کرتے ہیں. ان ماؤں کی جو بلیورز ہیں, ایک ایک دن ایک ایک مہینہ ان کو معلوم ہے, وہ پروٹیکشن دیتے ہیں, مقصوں کی خدمت کے لیے بھیجے جاتے ہیں, وہ دنوں مہینوں ہر چیز سے واقف ہے, ہماری زندگی کے ہر پہلو سے واقف ہے, خدا کی طرف سے ہماری مدد آ کر کرتے ہیں. اور وہ بتا رہا ہے مریم سے کہ الیشبا کے 6واں مہینہ ہے. یوحنا کا نام جب رکھا گیا, جب الیشبا کی یوحنا پیدا ہو گیا, تو اس نے کیسے یوحنا نام رکھ دیا؟ اور یہ زکریا کو بھی پتا تھا یوحنا. اس کا مطلب ہے زکریا کو جب بتایا گیا کہ اس کا نام یوحنا رکھنا, اور جب الیشبا بھی یوحنا رکھ رہی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ جس طریقے سے جبرائیل نے آ کر مریم کو کہا اس کا نام یسوع رکھنا, یعنی وہ خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا, یسوع مسیح خدا کا بیٹا کلام میں خدا مجسم ہوگا, اس کا نام یسوع رکھنا. زکریا کو جان بیپٹسٹ کے حوالہ سے کہہ رہا ہے اس کا نام یوحنا رکھنا. تو اس کا مطلب ہے یوسف کو بھی اس نے یسوع کا بتایا, زکریا کو یوحنا کا بتایا. اسی طرح یہ بات سامنے آتی ہے کہ الیشبا کے پاس بھی جبرائیل فرشتہ گیا اور اس نے جا کر اس کو خوشخبری دی. اس کو بھی یہی کہا کہ اس کا نام یوحنا رکھا جائے گا. اسی لیے تو مریم جب الیشبا کے پاس آتی ہے تو فوراً کہتی ہے کہ میرے یسوع کی ماں میرے گھر آئی ہے, یعنی اس کو بھی پتا تھا کہ مریم یسوع مسیح سے کنسیو ہے, خدا کا بیٹا جو جسم لے رہا ہے مریم سے, یہ الیشبا کو بھی پتا تھا, جس کے اوپر میں آگے چل کر بات کروں گا کہ کیسے ان کی ملاقات, یہ ڈیوائن فیلوشپ جو مریم اور الیشبا کی ہوتی ہے, اس کے اوپر میں بات کروں گا. اسی طرح دوسرا اور آخری کویسچن ہوگا نیمٹولوجی کے حوالہ سے, یونا بپتسمہ دینے والے کا روح القدس سے مسا ہونا جب مریم الیشبا کے پاس آئی, اس روحانی ملاقات کا بتائیں. اور زکریا اور الیشبا نے ایک ہی نام یوحنا بتایا, اس کے بارے میں بھی بتائیں. پاسٹر سائمن بلیورز بائبل اسٹوڈنٹ سسٹمیٹک تھیولوجی کے حوالہ سے, کرسٹولوجی, نیمٹولوجی, اینجلولوجی کے حوالہ سے یہ مفصل تعلیم دی جا رہی ہے کہ کس طریقے سے کرائسٹ کی برتھ کے اندر مریم کے ساتھ, یوسف کے ساتھ کس طریقے سے جبرائیل نے بات کی, جو آرک اینجل خدا کی حضوری میں ہمیشہ کھڑا رہتا ہے. اور اینجلولوجی کے حوالہ سے جبرائیل کا, پھر زکریا کے حوالہ سے جو میں نے بات کی کہ کس طریقے سے وہ بخور کے مذبح کے پاس آ کر وہ زکریا کو دعا کا جواب دیتا ہے, اور جان بیپٹسٹ کی منسٹری کا بھی واضح آ کر بیان کرتا ہے. اور جب ہم پھر جان بیپٹسٹ کی تعلیم کو پھر دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے اس نے اپنی منسٹری کے اندر ہولی اسپرٹ کا ذکر کیا, چونکہ جبرائیل نے یہ بتا دیا تھا زکریا کو کہ الیشبا بھی روح القدس سے بھر جائے گی. اور پھر جان بیپٹسٹ کے حوالہ سے بھی لکھا, جان بیپٹسٹ کے حوالہ سے بھی لکھا کہ وہ ماں کے رحم ہی سے روح القدس سے بھر جائے گا. اور جب مریم وہاں پر پہنچتی ہے تو الیشبا بھی روح القدس سے بھر جاتی ہے, جان بیپٹسٹ بھی روح القدس سے بھر جاتا ہے. جان بیپٹسٹ کی خدمت ہم دیکھتے ہیں تو وہ یہی کہتا ہے میں تو تمہیں پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں, مگر میرے بعد جو آتا ہے وہ مجھ سے زوراور ہے, وہ روح القدس اور آگ سے تمہیں بپتسمہ دے گا. کیونکہ جان بیپٹسٹ ماں کے بدن ہی سے روح القدس سے بھر گیا ہے, اور یہ اسی لیے بھرا تاکہ وہ بتائے کہ روح القدس سے وہ کیسے بھرا ہے اور کس نے اس کو بھرا ہے. تو اس کے اوپر جان بیپٹسٹ نے واضح بات کی, اور جان بیپٹسٹ نے کرائسٹ کے حوالہ سے ساری بات کی, کرائسٹ نے جان بیپٹسٹ کے حوالہ سے بات کی, جو میں اگلے ایپیسوڈ میں بیان کروں گا. ان کی پوری جو منسٹری ہے, کس طریقے سے دونوں کو آگے پیچھے بھیجا گیا ہے خدا نے, جان بیپٹسٹ کو اور کرائسٹ سے پہلے بھیجا گیا اور اکارڈنگ ٹو پروفیسیز بھیجا گیا ہے.
اور یہاں پر جو زکریا کے حوالے سے بات کی, جبرائیل کے حوالے سے بات کی, لاویوں کے گھرانے سے ابیا کے فریق کی بات کی کہ کس طرح زکریا سے بات ہوتی ہے جبرائیل کی, اور کیسے جبرائیل کو ساری تعلیم دی جاتی ہے, جو ایلیا کی خدمت کا بیان کیا جاتا ہے, یقین نہیں کرتا تو پھر وہ گونگا ہو جاتا ہے, پر اس کو یہ بتا دیا کہ اس کا نام یوحنا رکھنا. اور الشبا کے حوالہ سے تو وہ میں نے یہ بھی بتایا کہ کس طریقے سے مریم سے جبرائیل نے کہا کہ تیری رشتہ دار الشبا کا 6واں مہینہ ہے, تو ان کو سارے منتھ کا پتا ہے, یعنی خدا کے اس فرشتہ جبرائیل کو پتا ہے کہ کس وقت یسوع پیدا ہوگا, اس کو پتا ہے کہ کس وقت جان بیپٹسٹ پیدا ہوگا, جو ان کو پیریڈ دیے جاتے ہیں, بتائے جاتے ہیں, ان کو ان ڈیٹس کا پتا ہوتا ہے, وہ جا کر بیان کرتے ہیں. تو جب مریم کے پاس جبرائیل آتا ہے اور اس کو کہتا ہے تیری رشتہ دار الشبا اس کو 6واں ماہ ہے, تو اب یہاں پر لکھا ہے کہ مریم جب خدا کے فیصلے کو قبول کرتی ہے اور کہتی ہے کہ میرے لیے تیرے قول کے مطابق ہو, تو لکھا پہ جبرائیل مریم سے چلا گیا, تو مریم پھر اٹھی فوراً اور اپنے رشتہ دار الشبا کے ہاں چلی گئی. تو یہ ایک ڈیوائن جو فیلوشپ ہے, یعنی خدا کا بیٹا اور جان بیپٹسٹ جو رسول خدا کا اس سے پہلے آنے والا ہے, رحم کے اندر ان دونوں کی بھی ملاقات, اور پھر دونوں جو لیڈیز ہیں خدا کی بندیاں ہیں ان کی فیلوشپ. تو اس کا مطلب ہے کہ جبرائیل نے جب مریم جا رہی ہے, مریم کو یہ بتایا گیا ہے کہ تیری رشتہ دار الشبا کے بچہ ہوگا, وہ بانج تھی, اس کو 6واں ماہ ہے, تو اس کا مطلب ہے ساری بات چیت جو بتائی گئی مریم کو, اسی طرح الشبا کو مریم کے حوالہ سے پورا بیان کیا گیا, تو ہی وہ ایک دوسرے کے پاس جاتی ہیں اور فوراً انڈرسٹینڈ کر جاتی ہیں کہ خدا کا پروگرام کیا ہے. تو اس کا مطلب ہے آج کے خادموں کو, آج کے بلیورز جو میل ہیں فیمیل ہیں, خدا کے سارے پروگرام کا پتا ہو, اس کی سیکنڈ کمنگ کا پتا ہو, خدمتوں کا پتا ہو, کلیسیا میں پتا ہو, کرائسٹ کی برتھ کا کروسیفکشن کا پتا ہو, آنے والا ہے پتا ہو, 1000 سالہ بادشاہی کا پتا ہو, ججمنٹ کا پتا ہو, ریزریکشن کا پتا ہو, ریپچر کا پتا ہو, ایک تعلیم کا پتا ہونا چاہیے جو بائبل مقدس کے اندر پاسٹر سائمن بلیورز بائبل اسٹوڈنٹ درج ہے, اور ہمیں اس کے اوپر فوکس کرنا ہے, ان چیزوں کو لرن کرنا ہے, سیکھنا ہے. جس طرح آن لائن ہم ٹیچنگ دے رہے ہیں بڑی ذمہ داری کے ساتھ, اور آپ بھی لرن سب کر رہے ہیں, اور خوب اس کو لرن کرنا اور گواہی دینی ہے, مسیح کو جاننا ہے. تو مریم الشبا کو یہ پروگرام دیا گیا, زکریا کو پروگرام دیا گیا, اور جس میں لکھا ہے خدا کوئی کام نہیں کرتا جب تک اپنا پروگرام اپنے بندوں کو بتا نہ دے. تو وہ اپنے بندوں کو بتاتا ہے, پھر وہ پروگرام وقوع کے اندر آتا ہے. تو زکریا کو, یوسف کو, مریم کو, الشبا کو, آج مجھے آپ کو آنے والے زمانوں کا سب پروگرام لکھ کر دے دیا ہے, اور ان کو ہم سے بات کرتا ہے, اور ہم ذمہ داری سے بات کرتے ہیں. اور یہ ہمیں مکاشفہ جان لینا چاہیے کہ جب فرشتے خدا کے حضور کھڑے ہیں, دیکھ بھی نہیں سکتے مگر وہ بھروسہ کرتے ہیں, ایمان رکھتے ہیں خدا کے پروگرام کو, اور ان باتوں کا کے بیان کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے فرشتے بھی ورڈ آف گاڈ کے اوپر بلیو کرتے ہیں, یعنی جو بات خدا کلام کرتا ہے اس کو لے کر چلتے ہیں. یہ ڈیمنز کے حوالے سے بھی لکھا ڈیمنالوجی کی تعلیم کے اندر یعقوب کے خط میں کہ شیطان اس کے فرشتے بھی ایمان رکھتے ہیں مگر عمل نہیں کرتے, یعنی ان کے اندر ڈیڈ فیتھ پایا جاتا ہے. مگر لیونگ فیتھ والے فرشتے, لیونگ فیتھ والے بلیورز, ان کو خدا اپنے کاموں کے لیے یوز کرتا ہے. اس لیے خادم ایمان کے اندر پریچ کرے, کم اعتقادی کے اندر کبھی نہ پریچ کرے, کم اعتقادی کے اندر کبھی ورشپ نہ کرے, کم اعتقادی کے اندر گیت گانے والے ورشپر, کلام سنانے والے ورشپر, میٹنگ لیڈ کرنے والے ورشپ, پریک اٹھانے والے جماعتوں میں ورشپ, دھیان کرے, ہوش پکڑے کہ فیتھ کے اندر رہتے ہوئے وہ کھڑے ہوں خدا کی بارگاہ میں, کیونکہ یہ خدا کے ڈیوائن پروگرام ہے, اور وہی مقدسوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ملاتا ہے جس طرح مریم اور الشبا کے حوالہ سے بتایا جا رہا ہے. جب ہم اعمال کی کتاب میں پڑھتے ہیں تو کرنیلیس کو پطرس کے حوالہ سے بتایا جا رہا ہے, پطرس کو کرنیلیس کے حوالہ سے بیان کیا جا رہا ہے, تاکہ معلوم ہو کہ ڈیوائن فیلوشپ کیا ہے, ڈیوائن پروگرام کیا ہے, اس کے مطابق وہ رزلٹ وقوع کے اندر آتے ہیں.
तो बिलीवर्स बाइबल स्टूडेंट, यहां पर जो मरियम और अलिशबा की जो फेलोशिप होने जा रही है, मुलाकात हो रही है, इसके अंदर हमें गैब्रियल एंजल का दखल मिल रहा है। और आज होली स्पिरिट हमें गाइड करता है कि किस तरीके से ईमानदार कलीसिया के अंदर अपनी शिनाख्त दिखाए, कलीसिया के अंदर किस तरह सरगर्मी से वो इबादत करे। इसलिए तो लुदुकिया कि कलीसिया को कहा गया कि तू नीम गर्म है, तू सर्द या गर्म नहीं है, नीम गर्म है, ऐसा ना हो कि मैं तुझे मुंह से निकाल फेंकू। तो उसको कहा गया कि सर गर्म हो। तो ये फिर बाद में हर खात के बाद ये लिखा कि जिसके कान हो वो सुने कि होली स्पिरिट रूह कुदस कलीसियाओं से क्या फरमाता है। तो जिसके कान हो, सुनने वाले कान हो, वो कलाम को समझे, अमल करने वाला हो और खुदा की फेलोशिप को सुने, उसके साथ खुदा बात करता है, उसके साथ होली स्पिरिट बात करता है। तो यहां पर मरियम जब जा रही है अलिशबा के पास, तो इसका मतलब है जब मरियम को बताया गया कि तेरे रिश्तेदार अलिशबा वो छठे मां उसको हो गया है, तो इसका मतलब है मरियम को दीगर भी बातें बताई गई यूहन्ना के हवाला से, और वो फिर फौरन उठी। इसका मतलब है खुदा के हुक्म को माना, फरिश्ता ने उसको कहा, तभी वो जल्दी उसे की और अलिशबा के पास जाती है। वो किसी और के पास नहीं जाती, रिश्तेदार के पास। वो फौरन यूसुफ को नहीं बयान करती, हालांकि यूसुफ को भी फरिश्ते ने बता दिया है, मगर ये यूसुफ के पास नहीं जाती। यूसुफ को कहा गया कि अपनी बीवी मरियम को अपने यहां ले आने से ना डाल, उसको कहा गया, पर ये यूसुफ के पास नहीं जा रही, ये अलिशबा के पास जा रही है। इसका मतलब है एंजल ने इसको अलिशबा के पास जाने के लिए कहा है, क्योंकि जब जब्राइल ने जकरिया से ये बात की, ये रेवलेशन पास्टर साइमन बिलीवर्स बाइबल स्टूडेंट सुन ले, जब जब्राइल ने जकरिया से कहा कि यूहन्ना मां के बदन के अंदर रूह कुदस से भर जाएगा, तो इसका मतलब है मरियम वहां जाएगी तो वो रूह कुदस से भरेगा। मरियम क्राइस्ट को जो उसके बदन में है लेकर जाएगी तो वो रूह कुदस से भरेगा। इसका मतलब मरियम को उसने ये कहा है कि वो अलिशबा के पास जाए ताकि जो उसके पेट में है वो रूह कुदस से भर जाए। तो मरियम वहां पर गई है, और जकरिया को जब्राइल ने यही कहा कि अलिशबा के जो बेटा होगा यूहन्ना, वो मां के बदन ही के अंदर रूह कुदस से भरेगा। तो इसका मतलब है कि मरियम को यह जो जाना है, ये खुदामंद के प्रोग्राम के मुताबिक जब्राइल ने कहा, और मरियम उठी और ये अलिशबा के पास पहुंचती है। तो लिखा है जब अलिशबा मरियम को देखती है तो फौरन ये कहती है, मेरे खुदामंद की मां मेरे पास आई है। तो यानी अलिशबा को भी ये पता है कि क्राइस्ट सेवियर नजात दहिंदा इसराइल का छुड़ाने वाला मरियम के बदन के अंदर जिस्म ले रहा है, उसको ये पता है। और अलिशबा ने फौरन मरियम को देखते हुए ये कहा, और तुम्हें मुबारक है। और अगली बात उसने कही कि मुझ पर यह फजल हुआ मेरे खुदामंद की मां, यानी वो इस बात को, डिवाइन प्रोग्राम को वो जान गई है कि मरियम के जो पैदा होने वाला सेवियर है, नजात दहिंदा, खुदा का बेटा जो अजल से है, मरियम से जिस्म लिया है, वो मेरे घर आई है। जो ही अलिशबा और मरियम एक दूसरे को सलाम थी कहती है, सलाम करती है, तो लिखा है कि जो ही तेरे सलाम की आवाज मेरे कान में पहुंची, तो लिखा है कि बच्चा मारे खुशी से रहम में उछल पड़ा। अब जब्राइल कह रहा है कि वो रूह कुदस से भर जाएगा, और अलिशबा ये कह रही है कि मारे खुशी के। तो इसका मतलब है बाइबल मुकद्दस में यही है कि रूह कुदस जब नाजिल होता है, दाऊद कहता है, तूने मेरे सर पर तेल मरा, मेरा प्याला लबरेज होता है, यानी खुशी से भर जाता है। वो छोटा बच्चा यूहन्ना मां के बदन के अंदर होली स्पिरिट उस पे नाजिल हुआ है और वो शादमान हो गया है, यानी वो अंडरस्टैंडिंग भी नहीं कर रहा, अभी उसको किसी चीज का इल्म नहीं है, मगर वो प्रेजेंस ऑफ होली स्पिरिट से मामूर हो जाता है। ये होली स्पिरिट निम्टोलॉजी के अंदर होली स्पिरिट की शख्सियत जो है वो हर जगह जोर बख्शती है। हमारे अंदर उसने तौबा के लिए ईमान हमारे अंदर पैदा किया, और जॉन बैप्टिस्ट के अंदर मां के रहम के अंदर उसको भर दिया, उसको मसा कर दिया, यानी जॉन बैप्टिस्ट मां के बदन के अंदर पैदा होने से पेशतर वो रूह कुदस से भर गया। ये बहुत बड़ा डिवाइन वर्क है जो होली स्पिरिट की मिनिस्ट्री के अंदर हमें मिल रहा है,
اور अलिशबा भी रूह कुदस से भर गई और जॉन बैप्टिस्ट भी, और फिर मरियम वहां पर 3 माह वहां उनके साथ रहती है। ये फेलोशिप आप देख के हर दिन किस कदर अलिशबा का, मरियम का, जो इज़राइल के छुटकारे के हवाला से, यशाया की किताब के हवाला से, मलाकी की किताब के हवाला से, इन सारे पैगामात नबुव्वतों के ऊपर वो बातचीत करती होंगी। तो आप इसको अपने माइंड के कैनवस के अंदर होली स्पिरिट में इन नबुव्वतों को देखिए कि क्या टॉक मरियम की हो रही होगी, क्या टॉक अलिशबा की हो रही हो गई। तो 3 माह वहां रही है, तो 3 माह के बाद फिर वहां से मरियम आती है और उसके बाद अलिशबा के बेटा पैदा होता है, फिर उसका नाम यूहन्ना रखते हैं। और जब्राइल ने पहले कह दिया कि बहुत से लोग जॉन बैप्टिस्ट की बर्थ से खुश होंगे, बहुत से लोग, उनको खुशी मिलेगी, शादमानी मिलेगी, और लोग आकर खुशी करने लगे कि अलिशबा के बुढ़ापे के बेटा पैदा हुआ है, और उसने उसका नाम यूहन्ना रखा। तो फिर वो जो रिलेटिव थे और लोग थे वो कहने लगे कि इसके बाप जकरिया के नाम पर इसका नाम जकरिया रखा जाए, पर अलिशबा ने कहा नहीं, इसका नाम यूहन्ना रखा जाए। तो क्यों वो इसके ऊपर ये स्ट्रेस कर रही कि इसका नाम यूहन्ना रखे? इसका मतलब है जिस तरह जब्राइल ने यीशु के नाम के हवाला से यूसुफ को भी कहा, मरियम को भी कहा, इसी तरह अलिशबा को कहा यूहन्ना, जकरिया को भी कहा यूहन्ना, यानी इसका नाम यूहन्ना रखा जाए। इसका मतलब है बिलीवर्स के नाम आसमानों से खुदा जो है वो रखता है। हम तो बेशक यहां कहते हैं कि मां बाप रखते हैं, पर ये बात सामने आया है जो खुदा के प्रोग्राम के अंदर होते हैं, उनके नाम आसमानों से खुदा की तरफ से आते हैं या उनके नाम तब्दील कर दिए जाते हैं। जिस तरह अब्राहम का नाम अब्राहम, जिस तरह सारी का नाम सारा, जिस तरह शमौन का नाम पेट्रोस पतरस रखा गया, और जो खुदा की तरफ से, जो अजल से, चूंकि मैं आप मसीह में अजल से चुन लिए गए हैं, इसलिए हमारे नाम भी अजल से किताब हयात में दर्ज है, और वो नाम जो दर्ज है वही नाम हमें यहां मिलेंगे। तो फिर किस कदर एक मां बाप को ये जानना है कि ये नाम वो तभी ईमानदार का रख पाएंगे अगर वो खुदा के साथ चलते हैं, और जब उनके नाम रखे गए हैं तो फिर उनको मालूम हो कि अजल से उनके यही नाम है। अगर यही नाम नहीं है तो वो नाम चेंज भी हो सकते हैं, और वो खुदा के साथ चले। तो बहुत जरूरी है कि हमें खुदा के प्रोग्रामों का पता होना चाहिए। तो अलिशबा ने कहा इसका नाम यूहन्ना, तो जब उन्होंने जकरिया रखना चाहा तो उसने कहा नहीं, इसका नाम यूहन्ना होगा। तो फिर उन्होंने कहा कि हम जकरिया से पूछ लेते हैं, पर जकरिया तो गूंगा हुआ, वो कैसे बयान करे? पर उसने कहा कि मुझे एक तख्ती लाकर दी जाए। फिर तख्ती के ऊपर उसने यूहन्ना नाम रखा कि हाँ, इसका नाम यूहन्ना ही होगा। तो उसने भी खुदा के उस नाम को लिया, उसने भी, यानी खुदा की तरफ से जो मिनिस्टर्स की जिम्मेदारी है, जो उनके नाम है, वो उसी तरह खिदमत को सर अंजाम देते हैं, और उसका नाम यूहन्ना रखा गया। तो ये मरियम की और अलिशबा की फेलोशिप आज की बिलीवर खवातीन घरानों के अंदर, मां, बेटी, बहू, सास या अजीज रिश्तेदार, ईमानदार खवातीन कलीसिया के अंदर किस तरह एक दूसरे का रिगार्ड करे, ये जाने कि दोनों रूह कुदस से मामूर है, उनकी औलाद, होने वाली औलाद के ऊपर खुदा का फजल है, ब्लेसिंग है, तब वो कलीसियाएं आगे बढ़ती हैं, वो घराने बरकत पाते हैं। और जहां पर झगड़े हैं, जहां पर फसाद है, जहां बदतमीजी है, जहां पर मेल फीमेल ईमानदार कहलाते हुए भी इब्लीस को मौका देते हैं, वहां का माहौल आप देखें कि खुदा किस तरह उनको फिर डांटेगा, उनको रिब्यूक करेगा। ज़बूर 2 में लिखा, बेटे को चूमो, ऐसा ना हो कि वो कहर में आए हो, तुम रास्ता में हलाक हो जाओ। अपनी मुश्किलात हमेशा खुदावंद के सामने रखें। अपने घरानों के अंदर गीत वर्शिप करने वाले, कलीसियाओं के अंदर रिफाकत रखने वाले हों, नीम गर्म हालत से निकले। और ये बार बार मैं इसलिए कहता हूं लदूकिया की कलीसिया को कहा कि वो नीम गर्म हालत से निकले, यानी सरगर्म हो, और वो कलीसिया के अंदर होगी। मैं आप जब टीओजी चैनल के ब्रिजर्सिंग टाइम में ये तालीम दे रहे हैं तो हमें मालूम हो कि किस तरीके से जो जामशानी हम कर रहे हैं, और सुनने वाले टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया, बाइबल स्टूडेंट, बिलीवर, खादम सुन रहे हैं, हमें जिम्मेदारी के साथ, जिस तरह जब्राइल जिम्मेदारी पूरी कर रहा है, जिस तरह लिशबा मरियम ने जिम्मेदारियों को पूरा किया,
जिस तरह जकरिया ने खुदा के हजूर दुआ की, खुदा ने जवाब दिया। जिस तरह यूसुफ ने खुदा के हजूर उसके जवाब को कबूल किया, उन्होंने अपने घरानों के अंदर खुदा के प्रोग्राम को तकमील दिया। आज मुझे आपको अपने घरानों, कलीसियाओं के अंदर, अपनी मिनिस्ट्री के अंदर वो काम सर अंजाम देने हैं जो खुदा ने हमारे सुपुर्द किए हैं। वो हमारे कामों को देखता है और लिखा है मैं तेरे कामों को जानता हूं, इसलिए हमारे काम खुदा की मर्जी के मुताबिक हो। और जब हम जकरिया की प्रोफेटिक प्रेज शुक्रगुजारी की लूका की जी पहले बाप में देखते हैं तो उसमें वो कहता है कि खुदा ने निजात का इल्म भेजने वाला भेजा है, यानी वो उम्मत को तैयार करे। और वो शुक्रगुजारी करता है कि हम जो अंधेरे में बैठे थे हमने बड़ी रोशनी देखी है। और वो कहता है कि खुदा अब हमें ये अनायत फरमाए कि हम रास्तबाजी और पाकीज़गी में उम्र भर उसकी इबादत बेखौफ करें। तो ये जकरिया की प्रेयर है, एक हाई प्रीस्ट की प्रेयर है। वो रास्तबाजी पाकीज़गी को जानता है। मैं आप तो यीशु के खून से रास्तबाज और पाक है और होली स्पिरिट के जोर से बिलीवर्स, कलीसिया, टेम्पल ऑफ गॉड, बाइबल स्टूडेंट हम मजबूत हो चुके हैं। और हमें किस तरह जकरिया से भी बढ़कर, किस तरह यूसुफ से भी बढ़कर, किस तरह ओल्ड टेस्टमेंट, न्यू टेस्टमेंट के खादमों की तरह हमें काम करना है और खुदा के काम को, खिदमत को सर अंजाम देना है। तो अलिशबा और मरियम की फेलोशिप से जो खवातीन है, ईमानदार बहनें हैं, वो सीखें कि वो एक दूसरे को इनकरेज करने वाले हों और अपने बच्चों को खुदा की राह पे लेकर चलने वाले हों और निजात का इल्म देने वाले बनना चाहिए। खुदा ने जब रहम किया है अपने बेटे को भेजकर और रूल कुदरत में दे दिया है, तो हम होली स्पिरिट का जो फंक्शन मरियम, अलिशबा, जकरिया के हवाला से है और होली स्पिरिट का फंक्शन जो मेरे आपके हवाला से है, हम उसको उसी तरह सरंजाम दें। और हम आज सरंजाम दे रहे हैं, रूल कुदरत की कुदरत से प्रीच कर रहे हैं और क्रिस्टोलॉजी के हवाला से, मिमटोलॉजी के हवाला से, एंजेलोलॉजी के हवाला से सिस्टमैटिक थियोलॉजी में तालीम दे रहे हैं ताकि हर ईमानदार कलीसियाएं स्ट्रॉन्ग हो और खुदा के साथ चलने वाली बन जाए। तो पास्टर साइमन बिलीवर्स टेम्पल गॉड की कलीसिया, जकरिया, अलिशबा, गैब्रिएल की तालीम को समझता हुआ आपके साथ मिलकर रिजर्सिंग टाइम में टीओजी चैनल के ऊपर दाऊद की साइड के साथ ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे चला क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जो नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग जो अपने गहरे मुकाशवाजात को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरान से हासिल किया। अगले जुमा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे जो किसी तरह खुदा के मुकाशफात और भेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू और गॉड ब्लेस पाकिस्तान। आमीन।